रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान आरिफ हुसैन और आप लोग देख रहे हैं स्टार टीवी। जी नाज़रीन, आज यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान के स्टूडेंट्स ने नीट एंड क्लीन के हवाले से एक मुहिम चलाई है। आज हम आए हुए हैं सर सैयद पब्लिक स्कूल में। जी नाज़रीन, तो जानते हैं इनके प्रिंसिपल से सफाई के हवाले से इनकी क्या राय है। बैठे हुए हैं सर सैयद पब्लिक स्कूल के प्रिंसिपल, आइए उनसे जानते हैं सफाई के हवाले से इनकी क्या राय है। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्टली आई एम रियली थैंकफुल टू यू, आप लोग मुझे बोलने का मौका दिया। तो सफाई जो कि आपको पता है कि इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखें तो सफाई निस्फ़ ईमान है। तो सफाई ही है जो कि हमारी जो लर्निंग एटमॉस्फेयर है उसको अच्छी करती हैं। सफाई ही से हम बहुत कुछ सीख लेते हैं और आप देखें सफाई की वजह से आपकी माइंड जो है ना वो बहुत अच्छी हो जाती है। आपको जैसे कि पता है अ साउंड बॉडी हैज़ अ साउंड माइंड। आपकी साउंड बॉडी कैसे होंगे जब आपकी सफाई अच्छी हो, आपकी हेल्थ अच्छी हो। हेल्थ अच्छी हो का मतलब यही है कि आप साफ़ सुथरे हो, आप अच्छी तरीके से हो। इस तरह से हम एजुकेशनल सेक्टर्स की अगर हम बात करें तो एजुकेशन जो सेक्टर्स हैं वो अगर साफ़ सुथरे हैं तो स्टूडेंट की माइंड भी बहुत अच्छी रहती है। ठीक है, तो इस लिहाज से तो सफाई है वो बहुत अहम किरदार अदा करती है किसी भी एरियाज़ के अंदर। तो दिस इज़ माई ऑल अबाउट क्लीनलीनेस। ईमान है, ये हदीस भी है और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि इंसान होने के नाते हम जिस जगह पे रहते हैं उसे साफ रखना जरूरी हो जाता है। ठीक है, तो हमारी यूनिवर्सिटी की तरफ से हमने एक छोटा सा कैंपेन चलाया था जिसमें हम नीट एंड क्लीनेस डे मना रहे हैं आज। ठीक है, तो आज आपके स्कूल में हम यहाँ पे इसलिए आए हैं ताकि आप लोगों के दरमियान अवेयरनेस फैला सकें कि नीट एंड क्लीन हम अपने एनवायरनमेंट को रखना है और इसको मेनटेन कैसे रखना है और किस तरह से हम अपने एनवायरनमेंट को नीट एंड क्लीन रखेंगे। ठीक है, आप लोग इधर आगे हो, आप लोग जी नाज़रीन, हमारे साथ बैठे हुए हैं जो इस मुहिम को लीड करे डॉक्टर मोहम्मद ऐसा साहब, जो यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान में एज आ हेड ऑफ डिपार्टमेंट अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। आइए उनसे जानते हैं इस मुहिम का क्या मकसद है और इससे हमारे लिए क्या फ़ायदा होगा। जी सर। वालेकुम सलाम, थैंक यू। देखिए, पहली बात ये कि इस मुहिम का मेन मकसद जो है वो स्टूडेंट्स में, जो हमारे ख़ास तौर पर यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स, उसमें सफाई के हवाले से अवेयरनेस पैदा करना है। और आपको पता है कि रमज़ान का महीना है, बीइंग मुस्लिम जो है वो हमारा ईमान है कि सफाई निस्फ़ ईमान है। तो ये एक अच्छा जो है वो हम इक़दाम उठाने जा रहे हैं कि रमज़ान के महीने में हम जो अवेयरनेस दे रहे हैं वो क्लीननेस के बारे में हम अवेयरनेस दे रहे हैं। तो आज का जो है ना सेशन हम जो है ना ज़्यादा जो है ना तिलावत के साथ आगाज़ करेंगे। इसके लिए मैं दावत देता हूँ मरियम के साथ। मरियम थैंक यू वेरी मच। मुझे बहुत खुशी है इस बात की कि हमारी जो लिटरेरी सोसाइटी है उसको इतनी एक्टिव होकर जो है वो इतने सारे जो है वो एक्टिविटीज़ को जो है वो परफॉर्म कर रही है। देखिए, एक तो इसके दो इम्पोर्टेंस है। एक तो सफाई तो हर शख्स के, चाहे वो उसका मज़हब कैसा हो या उसका ताल्लुक किसी भी माशरे के किसी भी तबके से हो, किसी हर एक की ज़रूरत है। और इस सफाई का जो है वो इंसान के जहन के ऊपर, इंसान के जिस्मानी जो है वो सिहत है उसके ऊपर बहुत सारे असरात हैं। लेकिन बीइंग मुस्लिम्स particularly in this month of Ramadan, right, since we are in fasting, you know, Islam has declared it half of faith. Cleanliness is half of faith. So it is our responsibility, especially in this month, to spread the awareness among the masses, right, especially among the laymen. So we are lucky that we have Dr. Salar, who is the head of environmental studies, and then Dr. Sabir, he is a theologian as well, मौलवी भी है ना। तो डॉक्टर सालार साहब हमारे साथ है, तो ये इन्वायरमेंट के हिसाब से आपको बताएंगे कि सफाई की क्या इम्पोर्टेंस है। और फिर डॉक्टर साबिर साहब जो है वो इस्लाम में जो है वो सफाई की अहमियत ज़रूर डिस्कस करेंगे। फिर और सच नाइस सेशन। जिस तरह डॉक्टर साहब ने बताया सफाई की सिर्फ ईमान है, हम कुछ ऐसे
ہم لاسٹ ٹائم جو اس یونیورسٹی سے ہو کے آئے ہیں ڈیولپمنٹ اس کے اندر جو ہے آفیسز کے اندر یا کلاس رومس کے اندر جو ہے وہاں پہ پھول لگائے جاتے ہیں اور وہاں پہ کیونکہ اس کا مقصد ہے کلین گرین کیمپس. لاسٹ ٹائم ہماری جو ایکٹیویٹی بھی ہوئی تھی اس کا جو وہ تھا کلین گرین کیمپس کے نام سے. تو کلین گرین کیمپس کے اندر جو ہے صفائی نہیں ہوتی, بہت ساری چیزیں آپ پودے بھی لگا سکتے ہو, کیمپس کو کلین گرین کر سکتے ہو. ہمیں جو انوائرمنٹ کے اس وقت بہت سارے چیلنج درپیش ہیں. اس کے اندر جو ہے ویسٹ کے ایشوز ہے, واٹر پولوشن کے ایشوز ہے, انوائرمنٹ کے ایشوز ہے. آپ ایکو سسٹم میں رہتے ہیں, آپ ایک گھر میں رہتے ہیں. آپ کا گھر جو ہے ہمارا ایکو سسٹم ہے, ایک ماحول ہے جس کے اندر جو ہے نان لیونگ اور لیونگ کے بیچ میں انٹریکشن ہوتی ہے. وہ آپ کا گھر ہے, ایکو سسٹم. آپ اپنے گھر کو جو ہے کیسے حفاظت کریں گے, کیسے محفوظ کریں گے اس کو, گھر کو ڈفرینٹ اسٹریٹجیز ہوتے ہیں. اس کے اندر آپ واٹر کو کیسے پولوشن سے بچائیں, ایئر کو کیسے پولوشن سے بچائیں, اپنے کیمپس کو کیسے گرین کریں, اپنے کلاس روم انوائرمنٹ کو کیسے بہتر کریں, آپ اپنے کیمپس کو کیسے بہتر کریں. یہاں سے جو ابھی جو ایکٹیویٹی ہے ڈاکٹر صاحب نے لکھی, بہت اچھا مؤثر اقدام ہے کہ انگلش ڈپارٹمنٹ اس کو کر رہا ہے. تو آپ اپنے کیمپس کو کیسے گرین کریں گے, کیمپس کے ارد گرد جو ہے کچرا وچرا ہے, جو سالڈ ویسٹ ہے اس کو کیسے کریں گے. ہر کوئی آپ نے دو ایک گملہ, ایک پودا یہاں پہ لگائے. یہ بھی ایک اچھی ایکٹیویٹی ہے. کچرا کا دریا ہے, دو ایک پودوں سے جو ہے پورا کیمپس جو ہے گرین ہو جائے گا, کلین اور نیٹ اینڈ کلین ہو جائے گا. نصف ایمان کا درجہ ملتا ہے اور یہ کوئی کم ریوارڈ نہیں ہے. اور یاد رکھیں کہ بینگ اے اسٹوڈنٹ اور طالب علم یا علم سے لرننگ سے آپ کا تعلق ہے. بارہا میں اپنی کلاس میں پہلے بھی آپ لوگ کچھ میرے اسٹوڈنٹ بھی ہیں, ان کو بھی میں نے کہا ہے کہ نالج کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ صرف جو ہے نا کتابیں اٹھائیں اور آپ ٹرمنالوجیز کو یاد کریں. اور آپ کے اصل میں اس کا مقصد یہ ہے کہ جان ڈیوی نے بھی کہا کہ برنگ اے پازیٹیو چینج ان یور بیہیویئر از کالڈ نالج. آپ کے رویے میں ایک مثبت چینج کا نام نالج ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس صفائی اور گندگی کے درمیان ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں. اور جس نے فلسفی لکھا اس نے نالج کو بڑا کلیئر اس نے ڈیفائن کیا, جس نے لوجک لکھا ہے کہ حضور صورت الشیء عند العقل. اگر کوئی چیز سمٹ کر نقطۂ عقل کو ٹچ کر جائے تو وہ نالج ہے. اس سے باہر جتنی چیزیں وہ انفارمیشن ہے. یا جب آپ رائٹ اینڈ رانگ کے درمیان ڈفرینشیٹ کر سکو. آپ کے سامنے ساتھ گندگی ہے اور آپ کو احساس ہی نہیں ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس نالج آپ نے حاصل تو کیا ہے, جس کو اپنی زندگی میں ایگزیکیوٹ نہیں کیا, اس کی امپلیمنٹیشن آپ کے پاس نہیں ہے. آپ کے پاس رائٹ اینڈ رانگ کے درمیان ڈفرینشیٹ نہیں ہے. اس کی مثال ایسی ہے جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ مثلا الذین حملوا التوراۃ, جس نے تورات اٹھایا ثم لم یحملوها, پھر نہیں اٹھایا. کیا مطلب ہے کنٹرڈکشن ہے کہ بھائی اٹھایا اور نہیں اٹھایا, کیا مطلب ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے نالج لیا ہے لیکن اس کو پریکٹیکل فیلڈ پہ آپ نے اس کو اپلائی نہیں کیا ہے. آج کا جو پیغام ہے وہ یہ ہے, یہ اویئرنیس دینا ہے کہ جب اسلام نے آپ کو کہا ہے کہ النظافۃ نصف الایمان, تو اس نصف ایمان کی جھلک آپ کی زندگی میں نظر آنا چاہیے. اور باہر سے آنے والا بینگ اے مسلمان یہ اپنے ذہن میں رکھے, اسلام از دا بیسٹ ریلیجن بٹ مسلم از دا ورسٹ نیشن. اسلام ایک خوبصورت مذہب ہے, مسلمان بدترین قوم ہے. کیوں؟ چھوٹے سے مائنر سے یہ دیکھا آپ چل رہے ہیں, آپ راستے میں پتھر ہے اس کو ہٹاؤ, اسلام نے کہا نیکی. کسی سے اچھی بات کرو, نیکی. سلام, نیکی. من جاء بالحسنہ, آخری میرا پیغام, من جاء بالحسنہ فلہ عشر امثالہا. یہ دا بینک آف المائٹی اللہ, اللہ تعالیٰ کا یہ واحد بینک ہے جو کہتا ہے کہ 1 روپیہ لے کے آؤ, 10 روپے کا پروفٹ لے کے جاؤ. ایک پتھر راستے سے اٹھاؤ, 10 نیکیاں سمیٹو. ایک پودا لگاؤ, یہ کیا ہے, صدقہ جاریہ ہے. جب تک وہ درخت ہے اس کے سائے میں کوئی بیٹھے گا اس کا ثواب آپ کو ملے گا. ایک چشمہ نکالو, کہیں کنواں کھودو, پانی جب تک لوگ اس سے سیراب ہو جائیں گے اس کا ثواب آپ کو ملے گا. تو 2 چیزیں, ایک یہ ہے کہ صفائی, دوسری چیز وہ جو ہے ٹائم, وقت کا ٹائم ٹیبل کا خیال. جو کہ اسی 19 رمضان کو جب حضرت علی علیہ السلام کی شہادت ہوئی تو ایک اہم جو جملہ دیا, بیٹا حسن و حسین واللہ واللہ فی صلاتکم, اپنی نماز کے بارے میں محتاط رہنا. دوسرا جملہ جو ہے آخری وصیت, وَلِنَظْمِ أَمْرِكُمْ, اپنے امور کو, اپنے ٹائم ٹیبل کو منظم کریں. تو ایمان کو جو اللہ تعالیٰ نے آپ کا نصف حصہ صفائی کو قرار دیا ہے, اس سے آپ فائدہ اٹھائیں, اس کے فوائد کو اپنی زندگی میں سمیٹیں تاکہ اس دنیا میں بھی آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ اس کا آپ کو اجر دے دے. السلام علیکم. ناظرین, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ اسٹوڈنٹس صفائی کا مہم چلا رہے ہیں یونیورسٹی آف بلتستان سے لے کر پولیس لائن تک.
Don't.